अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बादशाह घबरा गया है, पैनिक कर गया है। इमरान खान से आसाब की जंग वो ज़हनी तौर पर हार चुका है। बादशाह ने पैनिक बटन दबा दिया है। बादशाह ने अपना एटमी हथियार इस्तेमाल कर दिया है। किसी भी दुश्मन के खिलाफ आपका सबसे बड़ा हथियार उसकी जान लेने का होता है। इमरान खान पे तो कई जानलेवा हमले हो चुके हैं। मुराद सईद ने आज की सिचुएशन के हवाले से एक पैगाम दिया है, वो भी आपको पढ़कर सुनाऊंगा। लेकिन इससे पहले आपको बताता चलूं कि बादशाह शिकस्त खाने की वजह से ये सब कर रहा है। ये इमरान खान को साइफर केस में सख्त से सख्त सजा सुनाने जा रहे हैं। बैरिस्टर गौहर ने दावा किया है कि रात को 12 बजे फैसला लिखा जा रहा है जज की तरफ से। मैं इनका पूरा मंसूबा आपको बता देता हूं। नाज़रीन इकराम, ये इमरान खान को दो सख्त से सख्त सजाएं देना चाहते हैं, उम्र कैद या सजाए मौत। ये सख्त तरीन सजा देना चाहते हैं। ये सजा दिन की रोशनी में सुनाना चाहते हैं। केस इसलिए रात तक चलाया गया, दिन की रोशनी में आज या कल ये सजाएं सुनाएंगे। ये दिन की रोशनी में सजा सुनाएंगे और इन्होंने अपने बुलवाई तैयार रखे हुए हैं, बिल्कुल 9 मई की तरह। जैसे फौजी गाड़ियों से सिविलियन के लिबास में लोग उतरे थे और उन्होंने तोड़फोड़ की थी, जिस तरह कोर कमांडर हाउस में पुलिस वाले ने घुस के गाड़ियां तोड़ी थी, बिल्कुल उसी तरह से बुलवाई तैयार बैठे हैं। सादा लिबास में बुलवाई। तहरीक इंसाफ के उन्होंने हेड बैंड पहने होंगे, हो सकता है तहरीक इंसाफ के झंडे भी उठाए हों, और उनको कैंट इलाकों में और मुख्तलिफ जगहों पर जहां जहां कोई इमारतें हो सकती हैं जिन्हें सजा हसास कहते हैं, वहां भेजा जाएगा, हमले करवाए जाएंगे। ये इनका प्लान है। लेकिन ये प्लान तब कामयाब होगा कि जैसे ही सिकंदर जुल्करनैन जो जज है साइफर केस का, वो सजा सुनाएगा, फौरी तौर पर अवाम सड़कों पर निकल आए और अवाम के बीच में अपने बुलवाई घिसाना बड़ा आसान है। लेकिन इस बार तहरीक इंसाफ बहुत होश से काम ले रही है। तमाम बड़े बड़े वकला ये कह रहे हैं कि ये जो सजा सुनाने जा रहे हैं वो जो मर्जी हो, 2 साल की हो, 14 साल की हो, सजाए मौत हो, दुनिया की किसी हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में ये सजा नहीं ठहर सकती। इसलिए आपने मुश्तइल नहीं होना। इनका बुलवाइयों के जरिए जो फॉल्स फ्लैग 9 मई 2 का मंसूबा है उससे हमेशा आगाह रहें, और फिर कोई और बदतरीन एक्शन ये करना चाहते हैं, लेकिन इनका मंसूबा आप नाकाम बना सकते हैं। आपने 8 फरवरी को बाहर निकलना है, क्योंकि इनको असल खौफ यही है। बादशाह के आसाब चटक गए हैं। 8 फरवरी उससे संभाला नहीं जा रहा। नाज़रीन इकराम, ये लड़ाई 8 फरवरी को आपने लड़नी है, इससे पहले नहीं लड़नी। ऑलरेडी खबरें चल रही हैं कि इश्तियाल होगा, अवाम निकलेगी, पहले से प्लान कर रहे हैं। लेकिन मैं आपको तस्वीर का दूसरा रुख भी बताता हूँ। मुझे अभी किसी का मैसेज आया, मैं शहर का नाम नहीं ले रहा, एक शहर है जिसमें किसी पर थोड़ा सा भी इनको अगर शक हुआ है कि ये पीटीआई का कारकुन हो सकता है, उसको उठा लिया गया है। मैं एक शहर की बात कर रहा हूँ जिसका ये भी मतलब है कि इनको खतरा है कि कहीं बहुत बड़ा ही रिएक्शन ना आ जाए और वाकई हालात हमारे कंट्रोल से बाहर ना चले जाएं। ये कंट्रोल्ड इंतशार चाहते हैं, हकीकी इनकलाब नहीं चाहते कि आ जाए। तो ये भी इनको खदशा है, तो लोगों को उठाया जा रहा है। दोबारा से अनप्रेसिडेंटेड क्रैकडाउन है और ये 8 फरवरी की तैयारी के लिए ज़ाहिर हो सकता है। 2 सूरतें हैं। एक बहुत ख़तरनाक सजा सुनानी है, रिएक्शन का डर है, लेकिन 8 फरवरी से पहले पहले कारकुनों को गिरफ्तार भी करना है ताकि कोई इलेक्शन ड्यूटी ना दे सके, वोटों की हिफाजत ना कर सके। इन्हें ये नहीं पता कि 4 करोड़ लोग उस दिन बाहर होंगे और वो सारे उस दिन वोट की हिफाजत करेंगे। उस दिन ख़वातीन भी वोट की हिफाजत कर रही होंगी। लेकिन तस्वीर का दूसरा रुख भी नाज़रीन कराम आपको बताना ज़रूरी है। जब से रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ है, मैंने आपको एक बात हमेशा बताई है कि अमेरिका जिस मुल्क में भी रजीम चेंज ऑपरेशन करता है, उस मुल्क के मकबूल लीडर, पॉपुलर लीडर को या सजाए मौत दिलवाता है या उम्र कैद करवाता है। ये अमेरिका की दुनिया भर के रजीम चेंज ऑपरेशन की हिस्ट्री पढ़ लें, ऐसा ही होगा। अब आप कहेंगे कि छोटी अदालत से सजा हो गई तो क्या हो गया। मैं आपको इसके एंड पे भी बताता हूं कि एक इमरान खान के पास तुर्ब का अभी भी पत्ता है। सजा सुना भी दे तो वो है, और वो क्या है वो मैं आपको बताता हूं। नाज़रीन इकराम, ये जो जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी और एजाजुल एहसन के इस्तीफे लिए गए हैं, मजीद इस्तीफे देने पे कुछ जजों को मजबूर किया जा रहा है। मेरी जो अंडरस्टैंडिंग है, गलत हो सकता हूं मैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट तो मैनेज्ड है। आमिर फारूक तो वही करेगा जो ये चाहते हैं,
اور اس نے ضمانت کے کیس میں بھی ایسا ہی فیصلہ دیا تھا کہ دیکھیں جی بڑی خطرناک دفعات لگی ہیں, یہ تو سزائے موت کی دفعات ہیں, میں ضمانت نہیں دے سکتا. ان کی کوشش یہ ہوگی کہ چھوٹی عدالت سے اگر سزا ہو جاتی ہے عمر قید یا سزائے موت میں سے کوئی, تو عامر فاروق تو اپنا بندہ ہے, وہ تو اس کو بحال رکھے گا. بات جائے گی سپریم کورٹ میں, وہاں بیٹھے ہوئے ہیں قاضی صاحب, لیکن قاضی صاحب کے ساتھ کچھ ایسے ججز ہیں سپریم کورٹ میں, 2 کو تو بھیج دیا گیا, لیکن ابھی بھی کچھ ہیں جو حق سچ پر مبنی فیصلہ دیں گے. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ اتنا بڑے لیول کا کیس ہے کہ ممکنہ طور پر ہو سکتا ہے کہ یہ کہیں کہ ہم عمران خان کی اپیل فل بینچ بنا کے سنیں گے. اب فل بینچ میں اگر 15-0 16-0 یا جتنے بھی ٹوٹل ججز ہیں اس طرح فیصلہ آتا ہے تو اس کی کچھ اور ہی بات ہوگی. اس لیے بھی ایسے ججز کو نکالا جا رہا ہے جو اسٹیبلشمنٹ کی بات نہیں مان رہے. اس کو سمجھیں, بڑی گہری سازش بھی ہو سکتی ہے, لیکن ایک ترک کا پتہ ہے عمران خان کے پاس جو ابھی تک ہے, صدر مملکت عارف علوی جو ابھی صدر ہیں, اور جب تک کوئی نیا صدر منتخب نہیں ہو جاتا وہ صدر ہی رہیں گے. یعنی اگر یہ عمران خان کو کل یا پرسوں سزا سناتے ہیں تو صدر مملکت کے پاس یہ اختیار موجود ہے کہ وہ چاہیں تو یہ سزا ختم کر سکتے ہیں. کم از کم ان کا اختیار یہی ہے. باقی ظاہر ہے کہ اس کی تشریح یوں کی جاتی ہے کہ پہلے ہائی کورٹ میں معاملہ جائے گا, پھر سپریم کورٹ میں, اور فائنل اپیل پھر صدر کے پاس جاتی ہے. تب تک صدر تو کوئی اور ہو چکا ہوگا, ہو سکتا ہے آصف زرداری صدر بنا بیٹھا ہو. لوگ تو ایسی باتیں کر رہے ہیں. اسی لیے آپ نے ووٹ دینا ہے, یہ آپ وزارت عظمیٰ کے لیے ووٹ نہیں دے رہے, آپ اس نظام کے خلاف ووٹ دے رہے ہیں. لیکن اس کے کچھ فائدے بھی ہیں, براہ راست میں آپ کو بتا دیتا ہوں. وفاق میں یہ کہتے ہیں کہ وزیر اعظم تحریک انصاف کو نہیں بنانے دیں گے, نہیں بنے گا. لیکن اگر آپ پنجاب میں KPK میں ہر جگہ پہ اکثریت دے دیں PTI کو, تو اگلا صدر بھی PTI کا آئے گا. عارف علوی نہ صحیح کوئی تگڑا بندہ آ جائے گا, پھر بھی یہ جو مرضی کر لیں صدر مملکت کے ایک دستخط سے سزا ختم ہو جاتی ہے. سمپل از دیٹ. تو بڑی ذمہ داری آن پڑی ہے آپ لوگوں پہ. وہ شخص جو اپنا سب کچھ چھوڑ کے, بادشاہوں جیسی زندگی چھوڑ کے آپ کے لیے سولی چڑھنے کو تیار ہے, اس کے لیے آپ ایک پورا دن اور ایک پوری رات دے سکتے ہیں, جہاں ووٹ ڈالیں بھی اور رات پوری صبح تک ووٹ کی حفاظت بھی کریں. یا آپ ایسا ری ایکشن دیں گے کہ جس کے بعد اگلے 100 سال تک بھی کوئی اس قوم کے لیے کھڑا ہونے کا سوچے گا بھی نہیں, کہ یہ قوم قدر نہیں کرتی اپنے لوگوں کی جو اس کے لیے سٹینڈ لیتے ہیں ظالموں کے سامنے. ناظرین کرام, یہ سنیں کہ یہ کس قسم کے ظالم لوگ ہیں. شاہ محمود قریشی کو جنرل باجوہ نے کیا دھمکی دی, یہ ملاحظہ کریں. لیکن تب بھی باجوہ صاحب نے, جنرل باجوہ صاحب نے میرے والد کو آرمی ہاؤس میں بلایا, آرمی ہاؤس کے سن روم میں ان کے ساتھ میٹنگ کی, اور اس میٹنگ میں کہا انہوں نے, شاہ محمود اپنی سمت درست کرو, انسان بنو, نہیں تو تمہارے خلاف سائفر کیس بھی آئے گا اور تمہیں عمر قید بھی ہوگی. یہ انہوں نے تھریٹ دی میرے والد کو, اور آپ امیجن کر سکتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ خان صاحب بھی اس میں انوالوڈ تھے. تو یہ بھی آپ کے سامنے رکھنا انتہائی اہم تھا. جی, اس سے پہلے عمران خان بھی اس حوالے سے کوئی بات کر چکے ہیں کہ مجھے سائفر کے حوالے سے دھمکی دی گئی تھی, اور اب شاہ محمود قریشی کی بیٹی نے خود بتا دیا کہ میرے والد کو باقاعدہ جنرل باجوہ نے آرمی ہاؤس میں بلا کے دھمکی دی تھی. اب ایک طرف ایک ادارے کے سربراہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کے کیسز تو عدالتوں میں لگے ہیں اور عدالتیں آزاد ہیں, دوسری طرف وہی سب کچھ ہو رہا ہے جو جنرل باجوہ نے آج سے 1.5 سال پہلے دھمکی دی تھی. تو کیا یہ سب محض اتفاق ہے؟ نہیں, یہ اتفاق نہیں ہے. سب کچھ ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت ہو رہا ہے. اس خطے میں امریکہ کے لانگ ٹرم مقاصد کے رستے میں عمران خان ایک بڑی رکاوٹ ہے. اگر میں کہوں سب سے بڑی رکاوٹ ہے تو غلط نہیں ہوگا, لیکن آپ نے ان کے تمام مکروہ عزائم 8 فروری کو ووٹ ڈال کر ناکام بنانے ہیں, ورنہ وہ شخص آپ کی بزدلی, آپ کی کوتاہی, کمزوری, سستی کا نشانہ بن کے سولی چڑھ جائے گا. یہ آپ کے ہاتھ میں ہے کہ آپ اپنے ہیرو کو بچاتے ہیں یا نہیں. یا آپ کو اشتعال دلانا چاہتے ہیں کہ آپ الیکشن سے پہلے باہر آئیں. آپ نے انہیں بتانا ہے کہ ہم الیکشن والے دن باہر آ کر تمہاری منجی ٹھوکیں گے, اور یہ آپ نے کر کے دکھانا ہے. یہ اب غیرت کا سوال ہے. چند لوگ بند کمروں میں ہماری قسمتوں کے فیصلے کر رہے ہیں, یہ اب ہمیں منظور نہیں ہے. تاریخ رقم کرنی ہے اس بار, اتنا بڑا ٹرن آؤٹ ہونا چاہیے. یہ لوگوں نے کل کی کاروائی دیکھی ہے, اور جو لوگ بھٹو کی عدالتی کاروائی کی تاریخ سے آگاہ ہیں وہ کہتے ہیں کہ تب تو پھر بھی کوئی تھوڑا بہت میرٹ ہوا ہوگا. اب جو ہو رہا ہے یہ سیدھا سیدھا عدالتی قتل کر رہے ہیں. یہ جو کچھ کر رہے ہیں یہ تو ذبح کرنے کے مترادف ہے, وہ بھی
بلیٹنٹ نائف کے ساتھ. دیکھیں یہ کس حد تک گرتے ہیں, اور سکندر ذوالقرنین کس حد تک گرتا ہے اور تاریخ کے غلیظ ترین کوڑا دان میں جائے گا. یہ اور اس کا خاندان تاریخ میں ہمیشہ بدترین ویلن کے طور پر یاد رکھیں گے. کر یہ کچھ نہیں سکتے, عوام کا یہ کچھ نہیں بگاڑ سکتے, اقتدار ان کا ختم ہو چکا ہے, عوام نے ان کا کھیل ختم شد کر دیا ہے. آج نہیں تو کل پاکستان کی چابیاں عوام کے حوالے کرنا پڑیں گی. 76 سال سے یہ قابض ہیں, قبضہ تو عوام نے چھڑوانا ہے. 70% سے کم اگر ٹرن آؤٹ ہوا تو تم لوگوں کو پھر کوئی حق نہیں ہے یہ کہنے کا کہ ہم پہ ظلم ہوتا ہے, ہمیں صحت نہیں ملتی, تعلیم نہیں ملتی, روزگار نہیں ملتا. 70% کم از کم ٹرن آؤٹ ہونا چاہیے, ورنہ ترقی یافتہ ممالک میں تو 97-98% ٹرن آؤٹ ہوتا ہے. کاش ہم لوگ بھی یہ کر سکیں تو پاکستان واقعی بدل جائے. تو ناظرین اکرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.